बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में ज़िक्र फरमाया हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कि किस तरह अल्लाह पाक ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बग़ैर बाप के हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बदन से पैदा फरमाया। इनकी नबूवत के बारे में ज़िक्र फरमाया। कुरान पाक की आयत के साथ पूरा वाक़या जानने के लिए वीडियो आखिर तक देखें। सूरह मरियम में ज़िक्र किया जाता है, वज़कुर फ़िल किताबि मरियमा इज़ इंतबज़त मिन अहलिहा मकानन शर्क़िय्या। जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम अपने घर वालों से अलहदा होकर एक ऐसे मकान में जो मशरिक़ की जानिब था गुस्ल के लिए गई, फिर इन घर वाले लोगों के सामने से उन्होंने दरमियान में पर्दा डाल लिया ताकि इसकी आड़ में गुस्ल कर सकें। फ़अरसलना इलैहा रूहना, बस इस हालत में हमने अपने फरिश्ता जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा और वो फरिश्ता उनके सामने हाथ पाँव और सूरत और शक्ल के एतबार से एक पूरा आदमी बनकर जाहिर हुआ। चूँकि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने इनको इंसान समझा, इसीलिए घबरा कर कहने लगी, इन्नी आऊज़ु बिर्रहमानि मिनका, मैं तुझसे अपने खुदा की पनाह मांगती हूँ, अगर तू कुछ खुदा तरस है तो यहाँ से हट जा। फरिश्ता ने कहा, इन्नमा अना रसूलु रब्बी की, मैं बशर नहीं कि तुम मुझसे डरती हो, बल्कि मैं तुम्हारे रब का भेजा हुआ फरिश्ता हूँ, इसीलिए आया हूँ ताकि तुमको एक पाकीज़ा लड़का दूँ, यानी तुम्हारे मुंह में या गिरेबान में दम कर दूँ, जिसके असर से बेइज़्निल्लाह हमल ठहर जाएगा और लड़का पैदा हो। वो ताज्जुब से कहने लगी, अन्ना यकूनु ली गुलामुन वलम यमससनी बशर, कि मुझे लड़का कहाँ से पैदा होगा, हालांकि मुझे किसी इंसान ने हाथ तक नहीं लगाया, यानी ना तो मेरा निकाह हुआ है और ना ही मैं बदकार हूँ। फरिश्ता ने कहा, बस बगैर किसी बशर के छूने के यूं ही लड़का हो जाएगा, और मैं अपनी तरफ से नहीं कहता, बल्कि तुम्हारे रब ने इरशाद फरमाया, क़ाल रब्बुकी हुवा अलैया हय्यिनुन, कि ये असबाब आदिया के बगैर बच्चा का पैदा करना मुझको आसान है। और ये भी फरमाया कि हम बगैर असबाब आदिया के इस खास तौर पर इसलिए पैदा करेंगे ताकि हम उस फर्जंद को लोगों के लिए एक निशानी कुदरत बना दें, और नीज़ इसके ज़रिया लोगों को हदायत पाने के लिए इसको बाइसे रहमत बना देंगे। और ये बेबाप के बच्चा का पैदा होना एक तयशुदा बात है जो ज़रूर होकर रहेगी। फिर इस गुफ्तगू के बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उनके गिरबान में फूंक मार दी, जिससे उनके पेट में हमल ठहर गया। फिर जब अपने वक्त पर हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बच्चा की पैदाइश के आसार महसूस हुए तो उस हमल को लिए हुए अपने घर से किसी दूर जगह जंगल पहाड़ में अलग चली गईं। फिर जब दर्द ज़ै शुरू हुआ तो दर्द ज़ै की वजह से खजूर के दरख्त की तरफ आईं कि इसके सहारे बैठे उठें। अब हालत ये थी कि ना कोई अनीस न जलीस। दर्द ज़ै से बेचैन ऐसे वक्त में जो सामान राहत ज़रूरत होना चाहिए वो भी मुयस्सर नहीं। बच्चा होने पर बदनामी का ख्याल आखिर घबरा कर कहने लगी, या लैतनी मित्तु क़ब्ल हाज़ा व कुन्तु नसियम मनसिया, काश मैं इस हालत से पहले मर गई होती और ऐसी नेस्तो नाबूद हो जाती कि किसी को याद भी न रहती। बस इसी वक़्त खुदा ताला के हुक्म से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम पहुँचे और उनके एहतराम की वजह से सामने नहीं गए, बल्कि जिस मकाम पर हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम थी इससे नीचे मकाम में आड़ में आए और उन्होंने उनको पुकार कर कहा, अल्लाह तखज़नी, गम न करो, जिसको हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने पहचाना कि ये उसी फरिश्ता की आवाज़ है जो अव्वल जाहिर हुआ था, कि तुम बेसरो सामानी या खौफे बदनामी से मग़मूम ना हो, क्योंकि बेसरो सामानी का तो ये इंतज़ाम हुआ है कि तुम्हारे रब ने तुम्हारे पाँव के नीचे एक नहर पैदा कर दी, जिसके देखने से और पानी पीने से तबीयत में फरहत महसूस होगी। वहुज़्ज़ी इलैकी बिजिज़्इन नख़लती तुसाक़ित अलैकी रुतबन जनीशा, और इस खजूर के तना को पकड़कर अपनी तरफ हिलाओ, इससे तुम पर तरोताज़ा खजूरें झड़ेंगी, कि इससे फल के खाने में लज्जत जिस्मानी और बतौर खर के आदत के फल के आने में लज्जत रूहानी जमा है।
پھر اس پھل کو کھاؤ اور وہ پانی پیو اور آنکھیں ٹھنڈی کرو، یعنی بچہ کے دیکھنے سے اور کھانے پینے سے اور علامات قبول عند اللہ ہونے سے خوش رہو۔ پھر جب بدنامی کے احتمال کا موقع آئے، یعنی کوئی آدمی اس قصہ پر مطلع ہو، تو اس کا یہ انتظام ہوا کہ اگر تم آدمیوں میں سے کسی کو بھی آتا دیکھو اور اعتراض کرتا دیکھو تو تم کچھ مت بولنا، بلکہ اشارہ سے اس سے کہہ دینا، انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا، میں نے تو اللہ کے واسطے ایسے روزہ کی منت مان رکھی ہے جس میں بولنے کی بندش ہے، سو اس وجہ سے میں آج دن بھر کسی آدمی سے نہیں بولوں گی۔ اور خدا کے ذکر اور دعاؤں میں مشغول ہونا اور بات ہے۔ بس تم اتنا جواب دے کر بے فکر ہو جانا، اللہ تعالیٰ اس نومولود بچے کو عادت کے خلاف بلوائیں گے۔ غرض مریم علیہ السلام کی اس کلام سے تسلی ہوئی اور عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے۔ پھر وہ ان کو گود میں لیے ہوئے وہاں سے بستی کو چلیں اور اپنی قوم کے پاس لائیں۔ لوگوں نے جو دیکھا کہ ان کی شادی تو ہوئی نہ تھی، یہ بچہ کیسا؟ بدگمان ہو کر کہا، یا مریم لقد جئتی شیئا فریجا، اے مریم تم نے بڑے غضب کا کام کیا، یعنی نعوذ باللہ بدکاری کی، اور یوں تو بدکاری کوئی بھی کرے تو برا ہے، لیکن تم سے ایسا فعل ہونا زیادہ غضب کی بات ہے، کیونکہ یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء، اے ہارون کی بہن تمہارے خاندان میں کبھی کسی نے ایسا نہیں کیا، چنانچہ تمہارے باپ کوئی برے آدمی نہ تھے کہ ان سے یہ اثر تم میں آیا ہو، وما کانت امک بغیہ، اور نہ تمہاری ماں بدکار تھی کہ ان سے یہ اثر تم میں آیا ہو۔ پھر ہارون جو تمہارے رشتہ کے بھائی ہیں، جن کا نام ان ہارون نبی کے نام پر رکھا گیا، وہ کیسے نیک شخص ہیں، اگر جس کا خاندان پاک صاف ہو، اس سے یہ حرکت ہونا کتنا بڑا غضب ہے۔ بس مریم علیہ السلام نے یہ ساری تقریر سن کر کچھ جواب نہ دیا، بلکہ بچہ کی طرف اشارہ کر دیا کہ اس سے کہو جو کچھ کہنا ہو، یہ جواب دے گا۔ وہ لوگ سمجھے کہ یہ ہمارے ساتھ تمسخر کر رہی ہیں، مزاح کر رہی ہیں، کہنے لگے کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، کہ بھلا ہم ایسے شخص سے کیوں کر باتیں کریں گے جو ابھی گود میں بچہ ہے، کیونکہ بات اس شخص سے کی جاتی ہے جو کہ بات چیت کرتا ہو، بولتا ہو، سو جب یہ بچہ بات پر قادر نہیں تو اس سے کیا بات کریں۔ اتنے میں وہ بچہ خود ہی بول اٹھا، قال انی عبد اللہ، یعنی میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ کا خاص بندہ، نہ تو میں اللہ ہوں جیسا کہ جہلا نصارہ سمجھیں گے، نہ غیر مقبول ہوں جیسا کہ یہود سمجھیں گے، اور بندہ ہونے کے ساتھ پھر خاص ہونے کے یہ آثار بیان فرمائے۔ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، اس نے مجھ کو کتاب یعنی انجیل دی، یعنی گو آئندہ دے گا، مگر بوجہ یقینی ہونے کے ایسا ہی ہے جیسا کہ دے دی، اور اس نے مجھ کو نبی بنا کر بھیجا، یعنی بنا دے گا۔ وجعلنی مبارکا اینما کنت، اور مجھ کو برکت والا بنایا، یعنی مجھ سے انسانوں کو دین کا نفع پہنچے گا، میں جہاں کہیں بھی ہوں گا مجھ سے برکت پہنچے گی، اور وہ نفع تبلیغ دین ہے، خواہ کوئی قبول کرے یا نہ کرے، انہوں نے تو نفع پہنچا دیا۔ وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ، اور اس نے مجھے نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا جب تک میں دنیا میں زندہ رہوں، اور ظاہر ہے کہ آسمان پر جانے کے بعد مکلف نہیں رہے، اور یہ دلیل ہے بندہ ہونے کی، جیسا کہ اور دلائل ہیں، خصوصیت کے، اور مجھ کو میری والدہ کا خدمتگار بنایا، اور چونکہ بے باپ پیدا ہوئے ہیں اسی لیے والدہ کی تخصیص کی گئی، اور اس نے مجھ کو سرکش بدبخت نہیں بنایا کہ میں ادائے حق کے خالق یا ادائے حق کے والدہ سے سرکشی کروں یا حقوق و اعمال کے ترک سے بدبختی خرید لوں، اور مجھ پر اللہ کی جانب سے سلام ہے جس روز میں پیدا ہوا اور جس روز مروں گا، کہ وہ زمانہ قرب قیامت کے بعد نزول من السماء کے ہوگا، اور جس روز میں قیامت میں زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا، اور اللہ کا سلام دلیل ہے خاص بندہ ہونے کی۔
ذالک عیسی بن مریم قول الحق الذی فیہ یمترون، یہ ہیں عیسیٰ بن مریم جن کے اقوال احوال مذکور ہوئے، جس سے ان کا بندہ مقبول ہونا معلوم ہوتا ہے، نہ کہ جیسے عیسائیوں نے ان کو بندوں کی فہرست سے خارج کر کے خدا تک پہنچا دیا، اور نہ ویسے جیسا کہ یہودیوں نے ان کو مقبولیت سے خارج کر کے طرح طرح کی نعوذ باللہ تہمتیں لگائیں۔ یہ بالکل سچی بات ہے جس میں کوئی افراد کوئی تفریط نہیں، جس میں لوگ جھگڑ رہے ہیں۔ واللہ اعلم۔